बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुल के बोल के साथ मैं हूं एतजाज नकी। आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले तो जिक्र करेंगे कि आर्टिकल 63 तशरीह केस का जो मामला है उसमें बैरिस्टर अली जफर ने बेंच की तश्कील पर एतराज़ उठा दिया है। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ ने आज गुफ्तगू की है, उन्होंने अपना बयानिया भी दोहराया है और कुछ सवालात भी पूछे हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी मियां वाली, बहावलपुर, फैसलाबाद में एहतजाज किया। क्या सूरत हाल रही? और साथ ही हम जिक्र करेंगे कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में 23,000 से ज़ायद पाकिस्तानी जो हैं वो कैद में हैं मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पर। मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान पहुँच चुके हैं, तो पाकिस्तान इस मामले में क्या गुफ्तगू कर सकता है? हुकूमत पाकिस्तान इस पर क्या पेशरफ्त कर सकती है? दोनों ममालिक के दरमियान क्या बेहतरी मुमकिन हो सकती है? बात करने के लिए पैनल पर हमारे साथ मौजूद हैं मसूद रजा, तारिक अजीज, कंबर जैदी और परवेज संदेला। तमाम पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले तो मसूद रजा, आप यकीनन आप इसको फॉलो कर रहे होंगे 63 तशरीह केस को, लेकिन आज जो समाअत हुई, आज बेंच पर एतराज उठाया गया बैरिस्टर अली जफर की जानिब से। उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट रूल के मुताबिक भी और सदारती आर्डिनेंस के हवाले से भी अगर देखा जाए तो ये बेंच की तश्कील जो है ये उसके खिलाफ हुई है। ये उन्होंने अपनी हवाले से दलाल दिए। उनका ये भी कहना है कि सीनियर प्यूनी जज का जो होना है वो बहुत ज़रूरी है। आप क्या समझते हैं कि क्या बेंच पर जो एतराज उठाया जा रहा है ये बरकरार रह सकेगा? जी, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। मैं कोई कानूनी माहिर तो नहीं हूं, लेकिन जितना मैंने इसको फॉलो किया है और जितना इस इशू को देखा है, तो इसमें जाहिर सी बात है कि जो बेंच बनाने का तरीका कार था उसको हुकूमत ने तब्दील किया है। और जो यूनिट जज का इस बेंच में होना, वो भी सी बात है, एक तरीका रहा है बनने का और उसकी तश्कील का। तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इस पर एतराज किया, उस कमेटी में बैठे ही नहीं। और फिर जो एक और जज साहब हैं वो पहले इस केस के फैसला उन्होंने उस बेंच में शामिल थे। जो 2022 का फैसला था वो भी इस पर शामिल नहीं है, उनको भी एतराज है। सुप्रीम कोर्ट जो है ये जब इतना अहम सियासी फैसला करने जा रही है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर इत्तेफाक है, तो फिर सवाल तो उठ रहे हैं और वो उठते रहेंगे। और ये फैसला आ भी जाएगा तो भी चीफ जस्टिस साहब जो हैं उनकी नीयत पर शक किया जा रहा है। मैं नहीं कहता कि खुदा ना खास्ता उनकी नीयत बुरी होगी, लेकिन अमूमी राय यही। आप सोशल मीडिया को देखें, आप लोगों से बात करें, वुकला तकसीम है, आप उनसे बात करें तो एक तरफ के वुकला कुछ और बात करते हैं, दूसरी तरफ के वुकला कुछ और बात करते हैं। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि सुप्रीम कोर्ट एक तकसीम हुई सुप्रीम कोर्ट है। तो यही सबसे बड़ा अलमिया है कि अगर सुप्रीम कोर्ट ही तकसीम है और सियासी नौइयत के फैसले उसमें जजेस के किरदार को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, तो मेरे ख्याल में पहले चीफ जस्टिस साहब को यह करना चाहिए कि एक इत्तेफाक राय सुप्रीम कोर्ट के अंदर पैदा कर लें। और इस वक्त साहब ने एक नुक्ता उठाया कि आपको चाहिए कि फुल कोर्ट बुलाएं, तो साफ जाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बुलाने की पोजीशन में चीफ जस्टिस साहब मौजूद। तो चीफ जस्टिस साहब के जाने से थोड़ा तरह की सूरत हाल का डेवलप होना ये ही अफसोस है। ना ये पाकिस्तान के लिए बेहतर है, ना निजाम इंसाफ के लिए बेहतर है, और ना ही हमारे माहौल के लिए बेहतर है। तो ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर का ही मामला है और इसको चाहिए कि चीफ जस्टिस साहब इस पर हल कर लें तो जो एतराजात हैं वो खत्म हो जाएंगे। हम कानूनी माहिर नहीं है, कानूनी राय इस पे नहीं दे सकते, लेकिन जो हमें नजर आ रहा है वो यही मामला है कि चीफ जस्टिस साहब से बड़ी उम्मीदें थी कि जब वो आए थे कि वो एक ऐसे जज हैं जो कि किसी के दबाव में नहीं आते, वो एक अपराइट जज हैं। तो मेरी तवक्को ये थी कि जब वो जाएंगे तो अपनी एक लेगेसी छोड़ के जाएंगे जो बड़ी अच्छी लेगेसी होगी, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नजर नहीं आ रहा। तो ये अफसोस की बात है, अफसोस की सूरत है। अच्छा, अब इस पे तारिक अजीज साहब आप क्या समझते हैं? आज कोर्ट में मुस्तफैन काजमी साहब वकील हैं, जो तल्ख कलामी हुई चीफ जस्टिस और उनके दरमियान, यकीनन वो आपके इल्म में है। उसके बाद जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने ये रिमार्क्स दिए कि अब हमारे जो जजेस के दिल में जो पीटीआई के लिए थोड़ी बहुत हमदर्दी थी अब वो भी नहीं रही। तो इस हवाले से जाहिर है ये रिमार्क्स जो हैं जाहिर है बेंच में बैठे मुअज़्ज़िज़ जज साहब की जानिब से इस केस के हवाले से क्या असरात मुरतब कर सकते हैं? और बिलखसूस इसी ज़िमन में ये सवाल है कि हमारे जो सियासी इख्तिलाफात हैं उसमें अदलिया जैसा मुअज़्ज़िज़ इदारा जो कि सियासत से मावरा होता है वो भी इस वक्त लपेट में दिखाई दे रहा है, तनकीद की जद में है। ये सूरत हाल ये ऊँट किस करवट बैठेगा? जी थैंक यू जी, आपने मुझे मौका दिया। पहली बात यह कि अदलिया कभी भी जो है गैर मुतनाज़
اس حوالے سے جو عدلیہ کی جو ریکارڈ ہے وہ کوئی قابل رشک نہیں ہے. یہ کوئی پہلی دفعہ ایسا واقعہ نہیں ہوا. عدالتوں کے فیصلے متنازع رہے. سب سے بڑا فیصلہ جو ہے ذوالفقار علی بھٹو کا جو فیصلہ عدالت نے دیا تھا، بعد میں اس کو قتل بھی کہا گیا اور اس میں تسلیم بھی کیا گیا، وہ غلطی بھی تسلیم کی گئی. تو یہ کوئی اتنی بڑی جو ہے ہماری عدلیہ بہت زیادہ جو ہے وہ کوئی مبرہ نہیں تھی. ایسے واقعات بے شمار ہوئے، لیکن ان کو روکنا چاہیے تھا. ہم ایک جو دنیا ترقی ہم آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں، مہذب سوسائٹی کی طرف بڑھ رہے ہیں، ڈیموکریٹک ہماری ایک اسٹیٹ ہیں، تو وہاں پہ ایسے واقعات ہونے نہیں چاہیے. انسٹیٹیوشن چاہے پارلیمنٹ ہو، عدلیہ ہو، قانون کا ہو، جو بھی ہو، ان کو جو ہے فوج کا ہو، ان کو غیر جانبدار ہونا چاہیے، نظر بھی آنا چاہیے. آج کی جو صورتحال تھی دونوں طرف سے دیکھا جائے تو بڑی جو ہے افسوسناک ہے. ایک تو یہ بھی ہوا نا، سپریم کورٹ کے باہر جو ہے قاضی فیض عیسیٰ کا پتلا بھی جلایا گیا ہے. تو یہ ایسی مثالیں جو ہیں، ایسی ٹریڈیشن جو اب قائم کی جا رہی ہیں کہ چیف جسٹس کا پتلا اور سپریم کورٹ کے احاطے میں چلایا جائے، اور پھر ججز کی طرف سے ایسے مارکس یقینی طور پہ آنا بنتے تھے کہ جو ہمارے دل میں پی ٹی آئی کے لیے جو تھوڑا سافٹ کر رہا تھا وہ بھی ختم ہو گیا. اور پھر جس طرح مستفین کاظمی نے ججز وہاں پہ جا کے طرح خدامی بھی کی، بدتمیزی بھی کی ججز کے ساتھ سپریم کورٹ میں، قطعی طور پر یہ نہ اس کو سپریم کورٹ کو فائدہ ہوا ہے، نہ ہمارے ملک کو فائدہ ہوا ہے، نہ عدالتی نظام کو فائدہ ہوا ہے، نہ ہی کو وکلا کی عزت میں اضافہ ہوا ہے، نہ ججز کی عزت میں اضافہ ہوا ہے. یقیناً یہ واقعہ ناخوشگوار بھی ہے اور قابل مذمت بھی. ایسا نہیں ہونا طارق چاہیے عزیز صاحب، تھا. آپ سمجھتے ہیں ماضی میں جو عدلیہ کا کردار رہا ہمارے سیاسی فیصلوں کے حوالے سے، جس کے آپ نے ابھی ایک حوالہ دیا ہے، کیا اس وقت وہی صورتحال برقرار ہے؟ جی میں نہیں سمجھتا کہ ہماری عدلیہ کی طرف سے جو ہے کوئی بڑا وہ شاندار روایات قائم کی گئی ہوں. ہمیشہ سے متنازع عدالتیں رہی ہیں، جس نے اپنے پسند کے فیصلے دیے ہیں. بھٹو کا کیس تو 40 سال پہلے کا ہو سکتا ہے. ابھی جو پی ٹی آئی کی جب گورنمنٹ تھی تو وہاں پہ چیف جسٹس بدیال صاحب تھے، تو بدیال صاحب کا جو ایک ریکارڈ اس حوالے سے تھا، ان کی خواتین کی اہل خانہ کی جو ہے اب وہ ان کی مدر لا کی ٹیپس، ان کی ریکارڈنگ سامنے آ گئی، تو وہ کہیں گے تھا ان کو سزا دینی ہے، ان کو نہیں چھوڑنا ہے، اس کو چوروں کو نہیں چھوڑنا. اس طرح سے عدالتی جو ہے نظام مزید جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی اچھا نہیں ہوا کہ آپ چیف جسٹس کی فیملی سے خواتین قسم کی گفتگو کر رہی ہیں اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ جو ہے وہ بدیال صاحب کی جو ساس ہیں وہ بمتاز ہوگی. اور ثاقب نثار نے جو نواز شریف کو 2017 میں نااہل کیا اور ایک حکومت سے بھی نکالا، پارٹی عہدہ سے بھی نکالا، تو یہ جب اور اس کے پیچھے کون تھا وہ سب کہانی کھل کے سامنے آ چکی ہے. تو عدلیہ کا بھی کوئی اتنا شاندار کوئی ماضی ہے نہیں، اور اب بھی وہ متنازع ہے، وہیں بھی کھڑی ہیں. کوشش یہ ہونی چاہیے تھی اور یقیناً یہ ہونی چاہیے تھی پاکستان کے جو فائدے میں تھا کہ عدلیہ ایک ایسا ہے متنازع ادارہ ہونا چاہیے تھا، جو کہ بدقسمتی سے نہیں ہے. اس طرح سے باقی اداروں کو بھی ایکچوئل پرابلم پاکستان میں ہے کہ ہمارے جتنے بھی انسٹیٹیوشنز ہیں، جتنے بھی اسٹیٹ انسٹیٹیوشن ہیں، وہ اپنی حدود سے جو باہر نکل جاتے ہیں. عدلیہ میں بھی سیاست ہو رہی ہے تو یہ ہونی نہیں چاہیے. اس کے جو ظاہر ایک عام آدمی پہ تو جو اثر پڑے گا. آپ ایک ملکی دنیا میں جو ہمارا عدالتی نظام کے اوپر سوالی نشان ہے اور ہم کہاں پہ کھڑے ہیں انصاف کی فراہمی میں، پاکستان کی رینکنگ کہاں پہ آپ کو بہتر پتہ ہے. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. آگے بڑھتے ہیں. میں پرویز صدرہ صاحب آپ سے جاننا چاہتا ہوں، ظاہر ہے یہ رولز کے حوالے سے کہ رولز طے کیے جائیں، اس کے لیے یہ بات بھی سامنے آئی آج کے دلائل میں بیرسٹر علی ظفر کی جانب سے بھی یہ کہا گیا، جسٹس منصور شاہ نے خط میں بھی یہ لکھا تھا کہ فل کورٹ بلایا جائے اور اس کے بعد یہ معاملہ جو ہے وہ آل ایٹ ونس طے کر لیا جائے. اس کے بعد جو ظاہر ہے پھر چیف جسٹس پر بھی جو تنقید ہو رہی ہے شاید اس کا دروازہ بھی بند ہو جائے. تو آپ توقع رکھتے ہیں کہ اب ظاہر ہے چیف جسٹس کے ظاہری طور پر تو یہی ہے وقت کے حساب سے کہ ان کے جانے کا ٹائم، ریٹائرمنٹ کا وقت جو ہے وہ قریب آ رہا ہے، اس دوران ایسا ممکن ہے کہ کوئی ایسی صورتحال ڈیولپ ہو کہ کنسنسس جو انٹرنل ڈفرینسز ہیں وہ ختم ہو پائیں؟ اتضاد بہت شکریہ. سب سے پہلے تو سینئر مسعود رضا صاحب بیٹھے ہیں، بڑے بھائی طارق عزیز صاحب بیٹھے ہیں، اور دوسرے میرے بھائی ہیں، پیار بھرا سلام ان کو. دیکھیں یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ قاضی صاحب کا جانے سے پہلے کوئی امیج اچھا ہو جائے، وہ تو سرکار آپ اگر وہ عمران خان صاحب کو جیل سے نکال کر باہر ڈی چوک میں لا کے کھڑا بھی کر دیں اور کہہ رہے ہیں جی آپ ہمیشہ کے لیے آزاد ہیں، وہ بھی پھر بھی نہیں ٹھیک ہونے والا. اس کو چھوڑ دیں آپ. دیکھیں کون فرمائش کر رہے ہیں کہ فل کورٹ بننا چاہیے. فل کورٹ کیسے بن سکتا ہے جو اس میں 2-4 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو 3 لوگوں کا ایک کمیٹی ہے وہ پوری نہیں ہو رہی، وہ ساتھ نہیں بیٹھ رہے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ فل کورٹ بن جائے. اچھا پھر کیا فل کورٹ بنانے کی اس وقت ضرورت ہے؟
یہ بھی تو دیکھنا پڑے گا نا کہ اب آپ صبح اٹھ کے فرمائش کر دیں ہمیں فل کوٹ چاہیے, ہمیں ہاف چاہیے. یہ چائے کا کپ تھوڑی ہے جو آپ نے 30 سال سے منگوانا ہے کہ ہاف سیٹ بھیج دیں, فل سیٹ بھیج دیں. دیکھیں یہ عدالت ہے. مجھے ذرا یہ بتائیں, طارق بھائی بھی بیٹھے ہوئے ہیں, مسعود صاحب بھی, کیا اس سے پہلے جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے انہوں نے آنے والے چیف جسٹس قاضی فیصل کو کتنے بینچوں میں اپنے ساتھ بٹھایا کرتے تھے؟ کیا جو 3-4 کا ایک گینگ تھا, معذرت چاہتا ہوں گینگ کہہ رہا ہوں, لیکن وہ جو 3-4 کا گینگ تھا اس سے پہلے سپریم کورٹ میں, وہ سپریم کورٹ کو کیسے چلاتے رہے ہیں؟ اسی 63A کو دیکھ لیں آپ, جب یہ فیصلہ کیا گیا تھا, کیا فیصلہ کیا گیا تھا, آئین کو کیسے ری رائٹ کیا گیا تھا, کن لوگوں نے کیا تھا, کون سا وہ ہم خیال بینچ تھا, کون سے وہ جج تھے جن کی کال لیک ہوئی تھی کہ ٹرک پہنچ گئے اپنے پیسے ریسیو کر لیں. دیکھیں قاضی صاحب کا جرم کیا ہے, قاضی صاحب کی غلطی کیا ہے, قاضی صاحب کی گستاخی کیا ہے, آئین کے مطابق وہ سپریم کورٹ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. آئین کی کتاب سامنے پڑی ہوئی ہے. اب آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ ایک ایسے بندے کو جو CDA کا پروڈکٹ کو ملازم ہے لا کے سامنے کھڑے کرتے ہیں. سر ثاقب نثار نے جو وہ تھے آپ کے عرفان قادر صاحب ہیں, ان کا لائسنس کینسل کر دیا تھا. انہوں نے ہاشمی صاحب کو کراچی میں سینٹر سے ہٹوا کر عبرت کا نشان بنا دیا تھا. لیکن قاضی صاحب کی شرافت یہ ہے کہ وہ اپنی طرف ہونے والی جسے آپ انسلٹ کہہ سکتے ہیں عدالت میں کھڑے ہو کر, وہ نہ انہوں نے کراچی میں کی تھی یا کہیں, اب عدالت میں کھڑے ہو کر جو ان کے بارے میں غلط لفظ استعمال کر رہے ہیں. صاحب یہ ایک جج دوسرے جج کو کہہ رہے ہیں, ایک جج دوسرے جج کو کہہ رہے ہیں فل کورٹ کا یہ فیصلہ تھا تو فل بینچ کو ہی سننا چاہیے. تو ظاہر ہے یہ ان کی بات ہے, یہ میری اور آپ کی فرمائش یا کسی سیاسی جماعت کی فرمائش نہیں ہے. تو اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ دیکھا جائے, دیکھیں یہ فیصلہ تو چیف جسٹس نے کرنا ہے نا سر. یہ فیصلہ میں نے آپ نے تو نہیں نہ کرنا, یہ فیصلہ تو انہوں نے کرنا ہے. اور یہاں پہ فل کورٹ کی ضرورت ہے بھی کیا؟ دیکھیں ایک ایسا فیصلہ جو بالکل آپ اس کو مطلب کہ دیوار پہ لکھا ہوا اتنا بڑے بڑے الفاظ میں 68 کا کیا ہے, کیا آئین کے اندر وہ موجود ہے جو انہوں نے فیصلہ دیا تھا؟ اس میں تو اتنی لمبی چوڑی بحث ہی کوئی نہیں ہے, اتنا لمبا چوڑا کیس ہی کوئی نہیں ہے. ایک ری رائٹ کیس ہے. میرے نہیں لگتا اگر یہ 15 منٹ 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے چلنے کے بعد سننے کے بعد یہ 0-0 ہو جانا, اس میں کچھ ہے ہی نہیں ہے. اس میں ہے ہی کچھ نہیں, متنازع بنانا ہے, صرف اور صرف ٹائم ویسٹ کرنا ہے, زیادہ سے زیادہ کھینچنا ہے تاکہ قاضی صاحب جو ہے یہ نکل جائیں اور اس کے بعد پھر جو مرضی وہ کر لیں. لیکن میرے خیال میں یہ اس کے بعد بھی ایسا نہیں ہونے والا, اس کے بعد بھی نہیں ہوگا. قمر زیدی صاحب آپ کے نزدیک آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آج پھر چیف جسٹس صاحب اور مصطفین کاظمی صاحب کے درمیان جو تلخ کلامی ہوئی, اس کے بعد ظاہر برہم ہوئے چیف جسٹس صاحب, اور پھر لیکن وہ غصہ جو ہے وہ صحافیوں پر نکالا گیا. ایک مرتبہ پھر کہا گیا کہ ڈالرز والے صحافی جو ہیں اس کو پھر یوٹیوب پہ چڑھا دیں گے, اور مطلب اس قسم کی جو ریمارکس سامنے آئے ہیں چیف صاحب کے. کبھی انہوں نے آپ کو پتہ ہے وہ ریبٹ کا لفظ استعمال کیا تھا, کبھی ڈالرز والے صحافی, یہ مختلف القابات صحافیوں کو دیے گئے ہیں اس دور میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کی جانب سے. کیا کوئی ذمہ داری صحافیوں پر بھی عائد ہوتی ہے کہ وہ صرف سیاسی جماعت کا کوئی بھی رکن یا سیاسی قائد اگر بات کر دے تو پھر تو سیخ پا ہو جاتے ہیں, لیکن ابھی یہاں پہ ایک خاموشی دکھائی دے رہی ہے. تو کیا اس حوالے سے ان کو جانا چاہیے صحافیوں کو کورٹ سے استدعا کر لیں؟ اعتزاز بہت شکریہ. دیکھیں کہ کوئی پہلا کیس نہیں ہے جس میں چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے ایسے ریمارکس صحافیوں کے حوالے سے آ رہے ہوں. اس سے قبل فیصل واڈا کیس جس میں تمام میڈیا مالکان کو بلایا گیا تھا, اس میں بھی چیف جسٹس آف پاکستان کے یہ ریمارکس ہے. ایون تو اس میں چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا تھا کہ خود احتسابی کیوں نہیں کرتے آپ اپنے اداروں میں, یعنی انڈائریکٹلی وہ یہ کہہ رہے تھے جو غلط رپورٹنگ کرتا ہے اس کو آپ اپنے ادارے سے نکال دیں. غلط رپورٹنگ نہیں ہونی چاہیے, بالکل ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. کوئی بھی اگر پروپیگنڈا کر رہا ہے تو وہ بھی نہیں ہونا چاہیے. لیکن چیف صاحب اب نوبت یہ آ گئی ہے کہ ہمیں فرسٹریشن کا لیول بھی نظر آ رہا ہے کہ ہر دوسرے مقدمے میں جو نشانہ بنایا جاتا ہے وہ میڈیا کو بنایا جاتا ہے. ہر دوسرے مقدمے میں جو اسلامک یونیورسٹی کا کیس ہو اور ان کی جو ریکٹر ہیں وہ بیٹھی بھی ہوں میڈیا باکس کے ساتھ, تو سب سے پہلے چیف صاحب کا خیال یہ جاتا ہے کہ آپ وہاں پہ کیوں بیٹھی ہوئی ہیں, آپ وہاں پہ کیا کر رہی ہیں. اور جیسے ہی وہ اٹھ کر باہر جائیں تو چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ یہ چند صحافی ان کے ساتھ چلے گئے ہیں, ان کو خریدنا بڑا آسان ہے, پروپیگنڈا کر لیں گے اور خرید کے پیسے دے کے کچھ بھی کرا لو. تو چیف جسٹس صاحب کی فرسٹریشن کا لیول اس حد تک کیوں چلا گیا ہے کہ ان کو صرف صحافی نظر آ رہے ہیں. آج بھی جب یہ تمام معاملہ ہوا, مصطفین کاظمی صاحب نے کچھ جو بھی چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے کہا, ہم وہیں پہ بیٹھے تھے, اور وہ مصطفین کاظمی صاحب جب مڑے ہیں تو پیچھے جو ہے جو صحافی ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی ایسی بریکنگ نیوز ہوتی ہے جس میں لائیو, آپ کو پتہ ہے لائیو پروسیڈنگ چل رہی ہے, اس میں ہزار چیزیں ہوتی ہیں. کبھی کوئی فیصلہ جلدی آ جاتا ہے, جیسے آج بیٹھے ہوئے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا
کہ बेंच पे एतराज़ात हैं उनको तमाम को मुस्तरद किया जाता है। अब वो भाई हमें रिपोर्ट करने बाहर भागना है, टीवी चैनल्स में ब्रेकिंग की एक दौड़ है, तो उसको रिपोर्ट करने के लिए चीफ जस्टिस साहब की अदालत से उठकर साफी जाएं तो भी चीफ जस्टिस साहब को शक हो रहा होता है कि ये डॉलर्स इकट्ठे करने गए हैं। और मेरा नहीं ख्याल कि चीफ जस्टिस के मनसब पे बैठे शख्स को सहाफियों को इस तरह से टारगेट करना चाहिए। अब मामला आता है कि इसकी नौबत क्यों आई है। आप ये देख लें कि मुसलसल चीफ जस्टिस और पाकिस्तान की जानिब से जिस तरह से केसेस के फैसले किए जा रहे हैं, जिस तरह से एडमिनिस्ट्रेटिवली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को रन किया जा रहा है, जिस तरह से जजेस के लेटर्स सामने आ रहे हैं, यही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के मौजूद चीफ जस्टिस जो खत लिखते थे अपने दौर में जस्टिस उमर अता बंदयाल के बारे में, आज इन्हीं के बारे में जस्टिस मंसूर अली शाह खत लिख रहे हैं। तो अनफॉर्चुनेटली नुकसान इदारे का हो रहा है। चीफ जस्टिस सिर्फ साफियों से नहीं जा रहे, हम कमर ये भी बात कर रहे थे कि विद इन जजेस जो है वो भी एक डिफरेंसेस की बात है, लेकिन इसके साथ आज वकला ने जो एहतजाज किए हैं, आप वहां पे यकीनन मौजूद थे और उन्होंने ईमन के पुतले भी जलाए हैं चीफ जस्टिस साहब के। तो ये जो सूरत हाल यहाँ तक पहुंची है, तो क्या आप समझते हैं, अब वकला बरादरी भी जाहिर है उसका भी ताल्लुक जाहिर है मदरिया से ही समझते हैं, एक ही बरादरी समझते हैं, तो क्या साख बहाल हो पाएगी अब चीफ जस्टिस साहब की, कोई ऐसी सूरत हाल है? देखिए, चीफ जस्टिस की साख तो तब बहाल रहती जो कि चीफ जस्टिस काम करते रहे, जो कि वो अपने बताते हैं कि ये सारी चीजें मेरे क्रेडिट पे है। वो जब लेटर भी लिखते हैं तो तकरीबन 13 से 14 चीजें नुकात गिनवाते हैं कि ये मैंने काम किया, ये मैंने काम किया, जिसमें ज्यादा लेजिस्लेटिव की जगह एडमिनिस्ट्रेटिव काम होते हैं। लेकिन चीफ जस्टिस साख तो तब बहाल रहेगी ना यार कि जब वो जिस मास्टर ऑफ रोस्टर के हवाले से कह रहे होते हैं कि मैंने वो इख्तियार नहीं लेना, मैंने अपना इख्तियार डिसॉल्व किया है, मैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का हामी था, उसी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के हवाले से जब ऑर्डिनेंस आता है तो सबसे पहले वो इख्तियार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यूज करते हैं। आज मुकदमे में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अली जफर साहब को रोका गया। अली जफर साहब क्या कर रहे थे? अली जफर साहब चीफ जस्टिस की ही जजमेंट का वो पैराग्राफ पर्टिकुलर पढ़ रहे थे जिसमें चीफ जस्टिस का ये व्यू था, मोहतरम चीफ जस्टिस का, कि जो चीफ जस्टिस के इख्तियार हैं उनको डिवाइड होना चाहिए, उनको दीगर जजेस में जो है वो इख्तियारात बांटने चाहिए। और जब ये पढ़ के सुना रहे थे तो चीफ जस्टिस बिल्कुल अनॉय हो रहे थे और चीफ जस्टिस कह रहे थे इससे आप पॉइंट क्या मेक करना चाहते हैं, आप बार बार इसकी रीडिंग की तरफ क्यों जा रहे हैं। और उस टाइम हमने तक जुमलों का तबादला भी दोनों के दरमियान देखा। लेकिन देखें, आपकी साख डिपेंड करती है आपकी एक्टिविटीज पे, आपके कंडक्ट पे, आपके फैसलों पर। तो कोई भी जबरदस्ती किसी की इज्जत नहीं करता सर, ये दुनिया है, यहाँ पे इज्जत उसी की होती है जो करवानी जानता हो। लेकिन इसका ये भी मतलब नहीं है कि कोई भी वकील उठकर चीफ जस्टिस से खड़े होकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उससे बदतमीजी करे, उससे मिसबिहेव करे। अच्छा, ये बदतमीजी कोर्ट का जैसे आप जिक्र करें, कोर्ट के बाहर भी एक एहतजाज चल रहा था कंबर, कोर्ट के बाहर भी वकला, देखिए कोर्ट के बाहर जो एहतजाज चल रहा था वो पीटीआई के वकला मौजूद थे, लेकिन आज इतनी बड़ी तादाद में पीटीआई के वकला को गैदर होने ही नहीं दिया इंतजामिया की जानिब से। डबल कंटेनर्स लगा के डी चौक बंद किया हुआ था, लेकिन जो कुछ वहां पे वकला पहुंचे उन्होंने चीफ जस्टिस के खिलाफ नारे भी लगाए, उनका पुतला भी नजरे आतिश किया और गो काजी गो के नारे लग रहे थे। तो ये कोई नई बात नहीं है। हमने जस्टिस उमर अता बंदयाल के दौर में देखा कि जब पार्लियामेंट के फ्लोर पे अलग उनको बैश किया जाता था और मौलाना फजलुर रहमान समेत तमाम सियासी जमातें अपने कारकुनान लेके सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे के बाहर हथौड़े दिखा रहे होते थे। तो ये हमारे लिए नई बात नहीं है। अगर बिल्कुल सही है, ये होता रहा है। अच्छा, अब थोड़ा मैं मसूद रज़ा साहब, जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ एहतजाज हुआ है तो ये होता रहा है। ठीक है, मैं बिल्कुल जरा नेक्स्ट भी इस पे बात करते हैं। एहतजाज का भी हम जिक्र कर रहे हैं, मियां साहब ने भी कुछ बातें की हैं, उसका भी हम जिक्र पे वक्त पे एक ब्रेक का साथ रहिएगा।